अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। समोसे तो सभी को बहुत पसंद होते हैं, लेकिन परफेक्ट समोसा बनाना हर किसी के बस की बात नहीं। आज हम आपको ना सिर्फ परफेक्ट मेजरमेंट के साथ समोसा पट्टी बनाना सिखाएंगे, बल्कि आज हम अपनी लाइफ की सबसे मज़ेदार समोसा फिलिंग भी आपको सिखाएंगे, जिसका टेस्ट आप सालों तक याद रखेंगे। और यकीन करें कि जो भी ये समोसे खाएगा आपकी तारीफ़ किए बगैर नहीं रह सकेगा। इसके लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। सबसे पहले हम समोसे की फिलिंग तैयार कर लेंगे। फिलिंग के लिए हम चिकन मलाई बोटी तैयार करेंगे। एक फ्राई पैन में 3 खाने के चम्मच ऑयल शामिल कर लेंगे। ऑयल गर्म हो जाए तो इसमें 350 ग्राम बोनलेस चिकन शामिल कर देंगे। इस रेसिपी के लिए हमने चिकन को बिल्कुल छोटे छोटे पीसेस में काट लिया है। यहाँ पर हम चिकन को इसका कलर चेंज होने तक फ्राई कर लेंगे। जैसे ही चिकन का पानी खुश्क हो जाएगा और इसका कलर लाइट ब्राउन हो जाएगा तो हम इसमें कुछ मसाले शामिल कर देंगे। मसालों में 1 चाय का चम्मच काली मिर्च का पाउडर, 1 चाय का चम्मच गार्लिक पाउडर, 1 चाय का चम्मच रेड चिली पाउडर, 1 चाय का चम्मच हल्दी पाउडर, 1 खाने का चम्मच धनिया पाउडर, 1 चाय का चम्मच ज़ीरा पाउडर और 1 चाय का चम्मच नमक। ये सब मसाले शामिल करने के बाद बिल्कुल हल्की आंच पर चिकन को 1 से 1.5 मिनट तक मसालों के साथ भून लेंगे। जब मसाले भुन जाएं तो हम इसमें 4 खाने के चम्मच दही शामिल कर देंगे। यहाँ पर हम दही के पानी को खुश्क नहीं करेंगे, बल्कि यहाँ पर आंच को बिल्कुल हल्का कर देंगे और इसी दही के साथ चिकन को कवर करके 5 मिनट तक चिकन को गलने देंगे। अगर आपको ज़रूरत महसूस हो तो थोड़ा सा पानी भी शामिल कर सकते हैं। पाँच मिनट के बाद कवर हटा देंगे। चिकन मुकम्मल तौर पर गल चुकी है। अब इसमें 5 खाने के चम्मच क्रीम शामिल कर देंगे। आप चाहें तो ताज़ा दूध की मलाई भी शामिल कर सकते हैं। एक से 1.5 मिनट यहाँ पर चिकन को मज़ीद कुक करेंगे। इसके बाद हम इसमें कुछ सब्जियां भी ऐड कर देंगे। हमने यहाँ पर आधा कप कटा हुआ ग्रीन ऑनियन, 1 सुर्ख शिमला मिर्च और 1 ग्रीन चिली को बारीक काट कर शामिल किया है। आप अपनी पसंद की कोई सी भी सब्ज़ी इसमें ऐड कर सकते हैं। मज़ीद 1 मिनट के लिए चिकन को सब्जियों के साथ पका लेंगे और चूल्हा बंद कर देंगे। फिलिंग तैयार है। इस पॉइंट पर आप नमक मिर्च चेक कर सकते हैं। अगर कम लगे तो मज़ीद भी ऐड कर सकते हैं। अब इस फिलिंग को अच्छी तरह से ठंडा होने देंगे। अब हम समोसे की डो तैयार कर लेते हैं। समोसे की डो बनाने के लिए एक बाउल में 2 कप भरकर मैदा शामिल कर देंगे। साथ ही 1 चाय का चम्मच नमक शामिल करेंगे। 1 चाय का चम्मच अजवाइन, इसे हाथों में मसल कर शामिल कर दें। इसके बाद 2 खाने के चम्मच भरकर घी भी इसी डो के अंदर ऐड कर देंगे। यहाँ पर आपने मेल्टेड घी का इस्तेमाल नहीं करना और ना ही ऐसा घी इस्तेमाल करना है जो फ्रीज़ हो, बल्कि इस तरह का घी जो बहुत ज़्यादा फ्रीज़ ना हो और ना ही मेल्टेड हो। ये टिप अगर आप फॉलो करेंगे तो आपके समोसे बिल्कुल परफेक्ट हलवाई स्टाइल बनेंगे। अब इन सब चीज़ों को मैदे के अंदर बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जब अच्छी तरह से ये सब चीज़ें मिक्स हो जाएं तो यहाँ पर भी एक ख़ास टिप है जिसको आप नोट कर सकते हैं।
وہ یہ کہ جب آپ میدے کی اس ڈو کو ہاتھ میں بھر کر مٹھی بنائیں گے تو وہ جڑ جائے گا، اور جب اس طرح سے چھوڑیں گے تو یہ بالکل بکھر جائے گا۔ بس یہ نشانی ہوتی ہے کہ اب آپ کا سموسہ بالکل پرفیکٹ بنے گا۔ اس کے بعد میدے کو تھوڑا تھوڑا پانی شامل کر کے گوندھنا شروع کریں گے۔ یک دم سے سارا پانی اکٹھا شامل نہیں کریں گے، بلکہ تھوڑا تھوڑا کر کے پانی شامل کرتے جائیں گے اور میدے کو جوڑتے جائیں گے، کیونکہ ہم نے یہاں پر ڈو کو سخت رکھنا ہے، نرم بالکل بھی نہیں بنانا، کیونکہ اگر ڈو نرم ہوگی تو سموسہ پٹی کو سنبھالنا مشکل ہو جائے گا۔ اس لیے کوشش کریں کہ جتنا اس ڈو کو سخت رکھ سکتے ہیں رکھیں۔ جب ڈو آپس میں مکمل طور پر جڑ جائے تو اس کو کسی ڈھکن بند برتن یا کسی کپڑے سے اچھی طرح کور کر کے 15 سے 20 منٹ تک کا ریسٹ دے دیں۔ بیس منٹ کے بعد کور ہٹا دیں گے۔ اب سموسے کی ڈو کو اٹھا کر روٹی بنانے والی سلیٹ پر رکھ کر ہاتھوں کی مدد سے لمبائی میں بیل لیں گے، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ بیلنے کے بعد چھری کی مدد سے 7 سے 8 حصوں میں ڈیوائیڈ کر لیں گے۔ اگر آپ نے بڑے سموسے بنانے ہیں تو اس ڈو سے 13 سے 14 سموسے آسانی سے بن جائیں گے۔ اب سب پیڑوں کو گول شیپ دے دیں گے۔ اس کے بعد سلیٹ پر تھوڑا سا میدا لگائیں گے اور پیڑوں کو ہاتھوں کی مدد سے پریس کر لیں گے۔ اس کے بعد بیلن کی مدد سے روٹی کو باریک بیل لیں گے۔ سموسہ پٹی کو نہ بہت زیادہ موٹا رکھنا ہے اور نہ ہی بہت باریک۔ جب روٹی کو اچھی طرح سے بیل لیں تو کٹر یا چھری کی مدد سے سموسہ پٹی کو سینٹر سے کاٹ لیں اور اس کو 2 حصوں میں ڈیوائیڈ کر لیں گے۔ اسی طرح سے ہم نے ساری سموسہ پٹیوں کو بیل لیا اور ان کو سینٹر سے کاٹ لیا ہے۔ اس کے بعد ہم فلنگ کا مرحلہ سٹارٹ کرتے ہیں۔ سموسہ فلنگ کے لیے سب سے پہلے ایک پٹی کو اٹھائیں گے اور اس کو اس طرح سے رکھ کر اس پر ہاتھوں کی مدد سے ہلکا ہلکا پانی لگائیں گے۔ پھر پٹی کے ایک کونے کو اٹھا کر سینٹر تک لائیں گے اور دوسری طرف سے بھی پٹی کے دوسرے کونے کو اٹھا کر اس کے اوپر رکھ دیں گے۔ کیونکہ ہم نے اس کی سائڈ پر پانی لگا لیا تھا اس لیے پریس کرنے سے یہ آسانی سے جڑ جائیں گے۔ اب پٹی کو ہاتھ میں اٹھا کر اس کے اندر کی سائڈ کو کھول لیں گے اور جو چکن ملائی بوٹی کی فلنگ ہم نے تیار کر کے رکھی تھی وہ اس کے اندر فل کر دیں گے۔ تقریباً 1.5 کھانے کا چمچ بھر کر فلنگ ہم نے اس میں بھر دی ہے۔ اس کے بعد پٹی کے اوپر والے کناروں پر بھی ہلکا ہلکا سا پانی لگا لیں گے اور ان کو آپس میں جوڑ دیں گے۔ بالکل اس طریقے کو فالو کرتے ہوئے اگر آپ پہلی بار بھی یہ سموسہ پٹی بنا رہے ہیں تو انشاءاللہ پرفیکٹ طریقے سے بنا لیں گے۔ اسی طرح سے ہم ایک اور سموسہ پٹی کی فلنگ بھی کر کے دکھا دیتے ہیں۔ کوئی مشکل کام نہیں ہے، بس تھوڑی سی پریکٹس سے انشاءاللہ آپ بہترین سموسے بنا لیں گے۔ بس سموسہ بنانے کی جو چند ٹپس آپ کو دی ہیں اگر آپ ان کو فالو کریں گے تو آپ پرفیکٹ سموسے تیار کر سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے ہم نے سارے سموسے بنا لیے ہیں، اب ان کو فرائی کر لیتے ہیں۔ سموسوں کو فرائی کرنے کے لیے آئل ہم نے پہلے سے ہی گرم کر لیا ہے۔ یہاں پر ایک اور پوائنٹ جو اہم ہے وہ یہ ہے کہ آئل بہت زیادہ گرم نہ ہو کہ اس میں سے دھواں نکل رہا ہو۔ جب بھی اس طرح سے کوئی چیز فرائی کریں تو پہلے ایک سموسہ یا جو کچھ بھی آپ فرائی کر رہے ہیں اس میں ایک آدھ چیز فرائی کر کے ٹیسٹ کر لیں تاکہ سموسے جلے نہ اور جو چیز بھی آپ بنا رہے ہیں وہ خراب نہ ہو۔ سموسوں کو آئل میں شامل کرنے کے بعد آنچ کو میڈیم ٹو ہائی رکھیں تاکہ سموسے اچھی طرح سے کرسپی اور خستہ بنیں اور چمچ کی مدد سے ان کی سائڈ کو چینج کرتے رہیں۔ جب اچھا سا سموسوں والا لائٹ براؤن کلر آ جائے تو چھنی کی مدد سے اسے اچھی طرح سے چھان کر نکال لیں تاکہ ایکسٹرا آئل وغیرہ نکل جائے۔
جی سب سموسے ہم نے بنا کر تیار کر لیے ہیں، بالکل خستہ اور کرکرے، اور چکن ملائی بوٹی کی جو فلنگ ہم نے اس میں شامل کی ہے وہ اتنی مزیدار ہے کہ بچے بڑے آپ کے فین ہو جائیں گے۔ چٹنی، کیچپ اور مایونیز کے ساتھ سرو کریں، ضرور بنائیں اور اپنا فیڈ بیک بھی ضرور دیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔